خدا سے جا کر وہ حسن دیا تو تجھ کو پوچھوں گا خدا سے جا کر وہ حسن دیا تو تجھ کو
السلام علیکم، کیا حال ہے آپ فرینڈ؟ سب ٹھیک ہو؟ خیر کریے تو امید کرتا ہوں آپ لوگ سب ٹھیک ہوں گے. اچھا، یہ ویڈیو کے جو کلپ ہیں، یہ سمجھو کہ کہیں کہیں ایسا ہوتا ہے کہ فیملی پروگرام ہوتے ہیں تو وہ فیملی اوپر آ جاتی ہے تو پھر میں ویڈیو نہیں شوٹ کرتا. اگر زیادہ فیملی ہوتی ہے تو پھر میں ویڈیو میں کاٹ دیتا ہوں، اگر کم فیملی ہوتی ہے تو میں ایڈیٹنگ کے ذریعے کور کر لیتا ہوں. لیکن فیملی کچھ زیادہ اوپر آ گئی تھی تو اس وجہ سے مجھے کلپ بنانے پڑے. اور آپ لوگ کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتانا کہ آپ کو کیسا لگا. اللہ حافظ.